लाइक करें, उसके बाद सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएं ताकि हमारे वीडियोस आप तक सबसे पहले पहुंचे। पहली वजह बेइत्मीनानी और बेचैनी की, बेकरारी की गुनाह है। अगर इंसान गुनाह से तौबा कर ले, अल्लाह उसके दिल को सुकून और करार की दौलत अता फरमाए। या गुनाह वो कम करे, गुनाह कम से कम करने की कोशिश करे। वैसे भी आजकल लोग इबादत पर ज्यादा तवज्जो देते हैं, कसरत से जिक्र हो रहा है, अस्कार हो रहे हैं, इबादतें हो रही है, ठीक है, इसका इनकार नहीं है। लेकिन अल्लाह के नजदीक कसरत इबादत से बढ़कर अगर कोई अमल है, नेकियों की कसरत और इबादत की कसरत से बढ़कर अगर कोई अमल है, तो वो गुनाहों से बचना है। इसलिए कि इंसान गुनाह से अगर बचे तो अल्लाह तबारक व तआला, गुनाह से बचना खुद इतनी बड़ी नेकी है कि नेकियां उसका मुकाबला नहीं कर सकती। मिसाल के तौर पर अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि अगर किसी मर्द की नजर किसी औरत के हुस्न पर पड़े और वो इस तसव्वुर के साथ नजर फेर ले कि अल्लाह देख रहा है, उसी वक्त अल्लाह उसके सारे गुनाहों की मगफिरत कर देता है। एक गुनाह से बचना कभी कभी सारे गुनाहों से मगफिरत का सबब बन जाता है। इसलिए गुनाह से बचना अल्लाह के नजदीक बहुत बड़ी नेकी है। इसीलिए अल्लाह ने जब अपनी दोस्ती का जिक्र किया, विलायत का जिक्र किया, तो ये नहीं फरमाया कि हम नेकों को वली बनाते हैं। कहीं पर पूरा कुरान उठाकर देख लें, कहीं पर यह नहीं है कि नेकों को वली बनाते, नहीं, जहां जहां भी विलायत का तस्करा है वहां तकवा का जिक्र है। जैसा कि कुरान कहता है, अला इन्ना औलिया अल्लाहि ला खौफुन अलैहिम वला हुम यहज़नून। उनकी पहचान क्या है? अल्लदीना आमनू व कानू यत्तकून, वो ईमान वाले और तकवा वाले हैं। फिर एक मकाम पर फरमाया, इन औलियाउहु इल्लल मुत्तकून, अल्लाह के औलिया तो मुत्तकी लोग ही हुआ करते हैं। तो आखिर नेक को वली क्यों नहीं, मुत्तकी को वली क्यों? अबरार और मुत्तकी में फर्क क्या है? नेक और मुत्तकी में फर्क क्या है? जो नेकी करे वो गुनाह भी कर सकता है, लेकिन मुत्तकी उसको कहते हैं जो अपने आप को गुनाहों से बचा लिया करता है। इसीलिए अल्लाह ने जब विलायत का जिक्र किया तो अबरार का जिक्र नहीं किया, बल्कि तकवा का तस्करा फरमाया। मेरे प्यारे आका अलैहिस्सलाम के प्यारे दीवानों, इसलिए अगर बेचैनी और बेकरारी से बचना है, देखिए मैं ये तो नहीं कहता, ना मेरा मसलक ये कहने की इजाजत देता है, क्योंकि हमारा मसलक तो सरापा अदब है। मैं ये नहीं कहता कि हाँ हजरत आदम अलैहिस्सलाम से खता हुई, ये नहीं कहता, बल्कि मैं ये कहता हूं कि वो खता इज्तिहादी थी या लग़्ज़िश पैगंबराना थी। मगर हजरत आदम थे कहां? जन्नत में, जन्नत में थे, और लग़्ज़िश पैगंबराना की बुनियाद पर जन्नत से बाहर किए गए। तो हजरत आदम को वहशत महसूस होने लगी, नबी को वहशत, अल्लाह के पैगंबर को, नबी को वहशत। आप अंदाजा करें, जब अबुल बशर जो मासूम है अगर एक लग़्ज़िश पैगंबराना करे तो उनका दिल बेचैन हो जाए और बेकरार हो जाए। नबी का दिल बेचैन हो गया और बेकरार हो गया। वजह एक लग़्ज़िश पैगंबराना। जब लग़्ज़िश पैगंबराना की बुनियाद पर दिल बेचैन हो सकता है, तो जो कौम ज़िना के अड्डों को आबाद करे उनके दिलों को सुकून कैसे मिल सकता है? जो कौम हराम लुक्मा खाए उनके दिलों को सुकून कैसे मिल सकता है? जो कौम अपनी बीवियों पे जुल्म करे उनके दिलों को सुकून कैसे मिल सकता है? जो कौम कानों में एयरफोन लगा करके गाने सुने, कुफरिया और शिरकिया कलिमात सुने, उनको सुकून की दौलत कैसे मिल सकती है? गुनाह से बचो, सुकून के मुतलाशियों, गुनाह से बचो, अल्लाह दिल को सुकून अता फरमाएगा। पहली चीज। दूसरी चीज, सुकून कैसे मिले? तो कुरान कहता है, अला बिज़िक्रिल्लाहि तत्मइन्नुल क़ुलूब, आगाह हो जाओ, अल्लाह के जिक्र से दिलों को सुकून मिलता है। अल्लाह का जिक्र दिलों को सुकून अता करता है। और जिक्र की 3 सूरतें हैं। हम एक ही सूरत पर भी उलझ गए और वो भी नहीं कर पाते सही तौर पे, लेकिन जिक्र की 3 किस्में और 3 सूरतें हैं। जिक्र बिल लिसान, जबान से कहना सुभान अल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाहु अकबर, जैसा कि हम कहते भी हैं।
اور لوگ کرتے بھی ہیں. حالانکہ صوفیہ فرماتے ہیں کہ بعض ذاکرین ایسے ہیں. یہاں میں توجہ چاہتا ہوں سب کی، تمام اہل ایمان کی، حاضرین محفل کی بھی اور جو غائب ہے ان کی بھی. صوفیہ فرماتے بعض اللہ کے ذکر کرنے والے ذاکرین ایسے ہیں کہ ذکر ان پر خود لعنت کرتا ہے اور ان کو غافلوں میں لکھا جاتا ہے. کیوں؟ اس لیے کہ وہ زبان سے اللہ اللہ تو کہہ رہے ہوتے ہیں مگر دل میں خدا کی یاد ہی نہیں ہوتی کہ وہ یاد کس کو کر رہے ہیں. اس لیے اللہ کے ذکر کا مطلب ہے یاد، اللہ کی یاد. تو جب زبان اللہ کہے تو دل میں بھی اللہ ہونا چاہیے. اور جب دل میں اللہ کی یاد، غفلت کے ساتھ جو اللہ کو یاد کرے، جیسے کہ میرے آقا علیہ السلام فرماتے ہیں بعض قرآن پڑھنے والوں پر قرآن لعنت کرتا ہے کیونکہ وہ قرآن کی آیتیں تو پڑھتے ہیں لیکن وہ سمجھتے نہیں کہ وہ پڑھ کیا رہے ہیں. قرآن مقدس کا حق تو جس طرح قرآن کا یہ حق ہے اسی طرح ذکر کا حق یہ ہے. اور واللہ جو اللہ رب العزت کا نام لے اور دل میں بھی خدا کو یاد کرے پھر اس کی آنکھیں آنسوؤں سے تر ہو جاتی ہیں. اور میرے آقا فرماتے ہیں جو تنہائی میں خدا کو یاد کر کے روتا ہے اللہ قیامت کے دن اس کو عرش کا سایہ عطا فرمائے گا. لیکن ہم تو غفلت کے ساتھ اللہ اللہ کہے جائے، کبھی کبھی طوطے کی طرح، کبھی کسی اور انداز میں. یاد رکھیے تو ذکر کی 3 قسمیں ہیں. ذکر باللسان، ذکر بالقلب، زبان سے ذکر کرنا، پھر دل میں بھی اللہ کو یاد کرنا. اور تیسری قسم ہے ذکر بالجوارح، اعضاء سے اللہ کا ذکر. یہاں ہم ناکام ہو گئے، یہاں ہم ناکام ہو گئے. زبان پہ ذکر بھی ہے، ہاتھ میں تسبیح بھی ہے، بغل میں مصلی بھی ہے، مسجد میں 5 وقت کی حاضری بھی ہے. لیکن جب یہ 3 چیزیں ہوتی ہیں جب بندہ ذاکر ہوتا ہے، زبان سے ذکر، آپ نے سنا جو بھی آپ ذکر کریں، قلب سے ذکر، اللہ کی یاد دل میں ہونی چاہیے. اور ذکر بالجوارح یعنی کہ ذکر کرنے والا اپنی اعضاء سے، ہاتھ سے، پیر سے، آنکھ سے اللہ کی نافرمانی نہ کرے یہ سوچ کر کہ اللہ نے یہ اعضاء مجھے اس کی فرما برداری کے لیے دیا ہے، نافرمانی ہی دیا. وہ اعضاء کو بھی گناہوں سے روک لے تو گویا کہ اس کی اعضاء بھی اللہ کا ذکر کرتے ہیں. اور جب بندہ ایسے ذکر کرتا ہے تو زمین پہ وہ خدا کا ذکر کرتا ہے، عرش کی بلندیوں پر اپنی شان کے مطابق اللہ اس کا ذکر کرتا ہے. اسی لیے تو حضرت ابو ملیح رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، حضرت شیخ ابو ملیح فرماتے ہیں جب وہ اللہ کا ذکر کرتے تھے تو مسکرا پڑتے تھے. لوگ کہتے تھے کیوں مسکرا رہے ہیں؟ وہ فرماتے ہیں کہ میرا اللہ مجھے یاد کر رہا ہے، میرا اللہ مجھے یاد کر رہا ہے. لوگ کہتے ہیں او ہو آپ کہہ رہے ہیں کہ میرا اللہ، آپ کو اللہ کیوں یاد کرے گا؟ کہا تم نے قرآن نہیں پڑھا؟ فَاذْكُرُونِي أَذْكُرْكُمْ، جو میرا ذکر کرتا ہے پھر میں اس کے چرچے کو بلند کرتا ہوں، اس کے ذکروں کو بلند کرتا ہوں، اس کے چرچے کرتا ہوں. اور پھر حدیث پاک میں ہے کہ جب تم انسانوں کی محفل میں مجھے یاد کرتے ہو تو میں فرشتوں کی محفل میں تمہیں یاد کرتا ہوں. تم زمین کی پستیوں میں مجھے یاد کرتے ہو، میں عرش کی بلندیوں پہ تمہیں یاد کرتا ہوں. اور اگر تم اکیلے میں مجھے یاد کرتے ہو تو پھر میں بھی اپنی شان یکتائی اور تنہائی کے ساتھ پھر تمہیں یاد کرتا ہوں جیسا کہ اس کی شان ہے. تو بندہ کتنا عظیم ہو جاتا ہے جب وہ اللہ کا ذکر کرتا ہے. لیکن قرآن کی آیت کہہ رہی ہے اللہ بذکر اللہ تطمئن القلوب، آگاہ ہو جاؤ اللہ کے ذکر سے دلوں کو سکون ملتا ہے. تو ذکر کی ایک تفسیر تو یہ ہو گئی اللہ کا نام لینا، سبحان اللہ کہنا، الحمدللہ کہنا، اللہ اکبر کہنا، اور بھی جو عبادتیں ہیں، ریاضتیں، سب اللہ کا ذکر ہے. لیکن اہل عشق نے، اہل عرفان نے اس کی ایک تفسیر اور کی ہے. قرآن کہتے ہیں الا بذکر اللہ تطمئن القلوب، آگاہ ہو جاؤ ذکر اللہ سے، اللہ کے ذکر سے، ذکر اللہ سے دلوں کو چین ملتا ہے. تو یہ ذکر اللہ کیا ہے؟ حضرت عبداللہ ابن عباس سے پوچھا گیا ذکر اللہ کیا ہے، ذکر اللہ کا مطلب کیا ہے؟ تو ابن عباس کہتے ہیں ہوا محمد الرسول اللہ، کہ ذکر اللہ محمد کے ناموں میں سے ایک نام ہے. اس لیے حضور کا دامن پکڑنے سے بھی دلوں کو سکون ملتا ہے، حضور کی یاد کرنے سے بھی. اسی لیے تو کہنے والے نے کہا ہے جب کہیں سے بھی نہیں ملتی ہے سکون کی دولت، تیرے دیوانے تیرے دل کو سجا لیتے ہیں. تو دلوں کو چین حضور کا دامن پکڑنے سے بھی ملتا ہے.